अस्सलाम वालेकुम। आप देखें इनसाइड पाकिस्तान में हूँ मोहम्मद ज़फ़ीर। अदलिया और सियासतदान आमने सामने, मफाहमत कैसे होंगी, डायलॉग की तरफ कैसे जाएंगे। इस वक्त सबसे बड़ा सवाल ही ये है कि एक तरफ अदलिया है, दूसरी तरफ हुकूमत है। हुकूमत प्रेशर बिल्ड करने की कोशिश कर रही है, प्राइम मिनिस्टर तनकीद करते हुए नज़र आ रहे हैं अदलिया के ऊपर, और अदलिया दबाव डाल रही है, अपने फ़ैसले भी कर रही है। और अदलिया के की जब हम बात करते हैं, इस्टेब्लिशमेंट और अदलिया भी आमने सामने हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले ही गिले शिकवे करती हुई नज़र आ रही है, और इद्दत केस का जो डिले हुआ इसके ऊपर भी शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। लेकिन इस पूरे माहौल में हम देखें तो शिद्दत पसंदी में इजाफ़ा हो रहा है, आइनी बुहरान शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है, माशी तौर पे हम पहले ही ज़ब्बोहाली का शिकार हैं। तो चीज़ें बेहतर कैसे होंगी, मामलात बेहतरी की तरफ कैसे जाएंगे। हुकूमत इस वक्त बहुत कमज़ोर पोजीशन में है। ऑन पेपर जब हम देखते हैं तो नंबर्स बहुत बेहतर हैं उनके, लेकिन प्रैक्टिकली अगर हम देखें तो इस वक्त मुस्लिम लीग नॉन प्रेशर में है, और इस वक्त वो ये सारा मलबा अदलिया के ऊपर डालने की कोशिश भी कर रही है। लेकिन ये हल कैसे निकलेगा, मफाहमत की तरफ मामलात कैसे जाएंगे। मुज़ाकरात की बातें हो रही थी, डायलॉग की बातें हो रही थी, पस पर्दा कोई डायलॉग हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, मफाहमत कैसे होगी। और आसिफ अली ज़रदारी साहब का रोल बड़ा इंपॉर्टेंट होगा इस पूरे अमल में, जो कि मफाहमत के बेताज बादशाह समझे जाते हैं। अब तक तो खामोश हैं, लीड करती हुई कोई भी पॉलिटिकल पार्टी नज़र नहीं आ रही। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चूँकि KP में उनकी हुकूमत है, और अली अमीन गंडापुर जो हैं वो एग्रेशंस भी नज़र आ रहे हैं उनकी बातों में, और जिस तरह का प्रेशर बिल्ड करने की कोशिश कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बानी PTI, तो क्या चीज़ें कुछ बेहतरी की तरफ जाएंगी। पावर टॉक्स टू पावर वाला फार्मूला आजमाया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, और हुकूमत भी बार बार ये बात कह रही है कि हम किसी के प्रेशर में नहीं आएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि हुकूमत के साथ हम बात करने को ही तैयार नहीं है, और इनके पास तो डोमेन ही नहीं है, मैंडेट ही नहीं है बात करने का। तो इस्टेब्लिशमेंट अपना इनपुट दे पाएगी और बातचीत करेगी, या पस पर्दा बात हो रही है नहीं। प्रोग्राम में आगे चल के इसके ऊपर भी बात करेंगे। दूसरा, इद्दत केस का जो मामला था, आज ज़रा फ़ैसला होना था, फ़ैसला नहीं सुनाया गया, डिले हो गया। इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं। वो कह रहे हैं कि अब चूँकि बोगस केसेस हैं, इन केसेस में जान नहीं है, मज़ीद मुकदमात बनाए जाएंगे, और ताकि बानी PTI को मज़ीद जेल में रखा जा सके। ये तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला, उनकी जो लीगल टीम है, उनका ओपिनियन है। दूसरी तरफ हुकूमत ये कह रही है कि हम किसी भी तरह मामला जो हैं वो अब सेटल करेंगे। मुल्क चूँकि तरक्की की तरफ जा रहा है, बजट भी पेश करना है, और आवाम को रिलीफ भी पेट्रोलियम मसनूआत में हम दे रहे हैं, और मज़ीद रिलीफ भी देंगे। चैलेंज है, बहुत बड़ा चैलेंज है माशी तौर पे, लेकिन रिलीफ मिलेगा कैसे, मामला बेहतर कैसे होंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इन तमाम इश्यूज़ पे बात करेंगे। और ख़ास तौर पे जब हम बात करते हैं पाकिस्तान के अवाम की, तो बजट आ रहा है, IMF कड़ी शराइत हैं, क्या बजट अवाम के लिए कुछ उसमें कोई बेहतरी होगी। खुद हुकूमत जो है वो चूँकि प्रेशर में है, तो हुकूमत कोई बेहतर इक़दाम कर सकेगी, डेवलपमेंट्स हो सकेंगी। इन तमाम इशू से बात करेंगे। कराची स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया सर न्याज़ी साहिबा ने, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। न्याज़ी साहिबा खुशामदीद कहते हैं आपको शो में। थोड़ी ही देर में हमें ज्वाइन करेंगे जनाब गौस मोहम्मद साहब, सीनियर सियासतदान हैं, सीनियर रहनुमा हैं मुस्लिम लीग नून के, और सर बुलंद खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करेंगे, MPA हैं सिंध से, उनको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद कहेंगे। किस तरह देखती हैं इस वक्त इदारे एक दूसरे के सामने खड़े हैं, प्रेशर बिल्ड करने की कोशिश की जा रही है, अदलिया दबाव डाल रही है इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, इस्टेब्लिशमेंट दबाव डाल रही है अदलिया और हुकूमत के ऊपर, PTI के ऊपर, ये हो क्या रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें ज़फ़ीर भाई, बात दरअसल ये है कि मैं नहीं समझती हूँ कि किसी भी इदारे के अंदर किसी भी शख्सियत को या किसी दूसरे इदारे को इंटरफेयर करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि मैं तो हमेशा कहती हूँ हर इदारा अपने डोमेन में रह कर काम करेगा तो बेहतरी भी आएगी, और कोई शख्स उसके पर डिस्कशन भी नहीं कर सकेगा, और ना ही कोई उंगली उठा सकता है। और मैं नहीं समझती हूँ कि सियासतदान और अदलिया आमने सामने है, मुझे नहीं ऐसा फ़ील होता। हाँ, अलबत्ता कुछ नादान दोस्त हैं जो समझते हैं कि अदलिया अगर फ़ैसले उनके हक़ में हो जाएं तो अदलिया बहुत अच्छी है, और खुदा न खास्ता
کوئی انہیں محسوس ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے کہ آپ اپنے اداروں پہ خصوصاً عدلیہ ہو یا کوئی بھی ادارہ ہو اس کے اوپر اعتماد جب آپ اپنا اعتماد کھونے لگیں گے خود سے کھونے لگیں گے تو میں سمجھتی ہوں وہ بہت غلط ہو جائے گا اور معزز عدلیہ کے اندر جو بھی ایشوز زیر التواس ہیں ان کے اوپر تو میں سمجھتی ہوں ڈسکس ہونا ہی نہیں چاہیے کیونکہ وہ خود عدالت سننے کے بعد اور جو دلائل ہیں انہیں ملتے ہیں اس کے اوپر جو ہے نا وہ فیصلے کرتی ہے اور جو ججمنٹ آتی ہی نہیں ہے ہمارے لوگ اس پہ ڈسکس کرنا شروع کر دیتے ہیں تو کم از کم میری اپنی جو بصیرت ہے وہ یہ کہتی ہے کہ اس پہ ڈسکشن نہیں ہونی چاہیے اس سے مزید بگاڑ پیدا ہوتا ہے اور لوگوں کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ ہمیں اپنے اداروں پہ شاید اعتماد نہیں ہے اعتماد نہیں ہے مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ سارا ملبہ عدلیہ پہ ڈال دیتے ہیں پریشر عدلیہ پہ جاتا ہے صوبائی اسمبلیاں ہوں یا فیڈرل ہماری کیبنٹ ہو نیشنل اسمبلی ہو سینٹ ہو آپ لوگ بھی تو یعنی بینگ اے پولیٹیشین تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز اپنی ڈیسیجن نہیں کر پاتے آپ کے فیصلے بھی عدلیہ کے پاس جا رہے ہوتے ہیں الیکشن کمیشن کا معاملہ ہو عدلیہ کے پاس ہو پنجاب کا معاملہ ہو عدلیہ کے پاس چلا جاتا ہے تو اپنے اپنے ڈومین میں رہتے ہوئے یعنی سپریمیسی کی جب ہم بات کرتے ہیں عدلیہ تو زور دے رہی ہے اس بات کے اوپر کہ ہمارے پاس خدا را کیس لے کر نہ آئیں آپ سب سے زیادہ سپریم ہیں چیف ایگزیکٹو بیٹھے ہیں آپ پارلیمنٹ کے اندر معاملات حل کریں پارلیمنٹ میں بھی بحث یہ ہوتی ہے کہ معاملہ حل نہیں ہوتا الٹیمیٹلی آپ کو عدلیہ کو انٹرفیئر کرنا پڑتا ہے دیکھیں سفیر میں آپ کو ایک بات گوشگوار کر دوں وہ یہ ہے کہ دیکھیں اگر آپ معزز عدلیہ کی بات کر رہے ہیں کہ پنجاب کے اندر اگر جو الیکشنز تھے یا انہوں نے جب ٹیک کیئر آ رہی تھی ٹیک کیئر گورنمنٹ آ رہی تھی تو اس کے اوپر وہ فیصلہ نہیں کر پا رہے تھے لیکن میں بتاؤں کہ آپ پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ کے اندر گورنمنٹ تھی تو اپنی اپوزیشن کے ساتھ مل کر انہوں نے بہترین فیصلے کیے اور وقت سے پہلے فیصلے کر لیے میں نہیں سمجھتی ہوں کہ ہمارے جو صحیح معاملات ہیں جو پولیٹیکلی معاملات ہیں ان کو ہم کسی دوسرے ادارے میں لے کے جائیں یا اس کو زبردستی وہاں دھکیلا جائے اور پھر ہم امید کریں کہ اس طرح ہونا چاہیے میں سمجھتی ہوں کہ اپنے فیصلوں کو خود اس کو سارٹ آؤٹ ہونا چاہیے اسی طرح سے میرے چیئرمین اسی لیے کہتے ہیں کہ مل بیٹھیں اور فیصلے کریں تاکہ آپ کے اندر کوئی آپ کو ایلیگیٹ نہ کر سکے کوئی ایلیگیشنز آپ پہ نہ لگا سکے بہتر فیصلے کریں اور سیاسی لوگ ہوں یا کوئی بھی ہوں ان کو مل بیٹھ کر فیصلہ کرنا ہے ٹیبل ٹاک کرنے کی ضرورت ہے جس پر کوئی آتا ہی نہیں ہے آج اگر دیکھیں اگر سپوز کہ مسلم لیگ کی گورنمنٹ ہے اور اگر وہ صحیح فیصلے نہیں کریں گے یا وہی کام کریں گے کہ جو ان کی اپوزٹ ٹیم ہے یا اپوزٹ پولیٹیشنز ہیں ان کے اوپر اگر کوئی کسی قسم کے ایف آئی آر لانچ ہوں گی یا ان کے اوپر کیسز بنائے دیکھیں ان پہ کیسز بنائے سفیر میں بات کر لوں پلیز ان کے اوپر کیسز بنائے جائیں گے تو کل تک جو ہے نا پی ٹی آئی والوں نے بھی یہی کیا تو اگر اس طرح کرتا رہیں گے سلیم اللہ اور کلیم اللہ والا جو چکر چلاتے رہیں گے دو مطلب کبھی اس کے پاس گیند ہے تو وہ خود ہی کھیلے جائیں اور اس طرح نہ کریں پلیز نا دیکھیں سیاسی بصیرت ہے آپ بہت بڑے پولیٹیشنز ہیں آپ کا عوام میں پذیرائی ہے تو اگر اس طرح کے فیصلے کریں گے تو عوام آپ کو ریجیکٹ کرے گی اور جب عوام ریجیکٹ کرنے پہ آئے گی تو پھر آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے نہیں یہ بات آپ کی ٹھیک ہے لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ سیاسی انتقام لیا گیا ماضی میں آپ لوگوں نے ایک دوسرے کے اوپر کیسز بنائے نیب کو ایک دوسرے کے خلاف استعمال کیا حالانکہ مقصد یہ نہیں تھا اگین پاکستان تحریک انصاف کے اوپر بھی بوگس کیسز بنائے گئے ان کی لیڈرشپ کے اوپر چیزیں نہیں ہوئی خود آپ کہہ رہی ہیں آصف علی زرداری صاحب 11 سال جیل میں رہے ثابت کچھ نہیں ہوا ان کی وہ سزائیں کاٹ کے باہر آ گئے مسلم لیگ نون کے ساتھ بھی تو جینورلی ہوتا یہ ہے کہ پھر جو جینون کیسز ہیں ان میں نہ مقدمات بنتے ہیں نہ سزائیں ہوتی ہیں بوگس کیسز پہ آپ کے مقدمات بنتے ہیں اور اسی میں سزائیں بھی ہوتی ہیں وہ چونکہ چیلنج ہو جاتے ہیں اور جتنے بھی لوگ ہیں وہ بری ہو کے باہر آ جاتے ہیں تو یہ پریکٹس آپ کو ختم کرنی ہوگی اگر آپ نے پاکستان کو آگے ترقی کی طرف لے کے جانا ہے دیکھیں میں ایک چیز تو بتا دوں آپ نے کہا نا ہم لوگوں نے ایک دوسرے پر کیسز کیے تو یقین کریں کہ میں کیا آپ خود بھی اس چیز کو سمجھتے بھی ہیں اور آپ پر کیا سب پر عیاں ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کبھی بھی اپنے جو سیاسی حریف ہیں ان پہ کسی قسم کے نہ کبھی کیسز بنائے ہیں اور نہ ہی اس قسم کی حرکات میں یا اس قسم کی جو پولیٹکس ڈرٹی پولیٹکس میں کبھی انوالو رہی ہے دیکھیں اگر میرے کو چیئرمین آصف علی زرداری پر 11 سال اگر وہ جیل میں رہیں جو ایک عمر کا بڑا طویل مدت میں وہ جیل میں رہیں تو ایلیگیشنز لگانے سے یا ایلیگیشن لگانے کے بعد کیا وہ
عوام کے اندر وہ ان کی مقبولیت میں کمی آئی بلکہ مقبولیت بڑھی، اور لوگوں نے دیکھا کہ اتنے صبر و تحمل کے ساتھ، یہی کیسز آپ نے بنائے، عدت کیس کتنا بوگس، اور میری بات سنیں، صبر و تحمل کے ساتھ ہمارے پولیٹیکل لیڈرز بھی رہے جیل کے اندر، اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جو پولیٹیکل ورکرز تھے انہوں نے بھی کوئی اس قسم کے اوچھے ہتھ کنڈے نہیں کیے۔ میں سمجھتی ہوں کہ جس طرح کے اب پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں کہ جی ان کا مین مدعا یہی ہے کہ کسی طرح سے ان کے لیڈر باہر آ جائے۔ دیکھیں ہر جو ہے نا ورکر کی خواہش ہوتی ہے، لیکن جب کیسز چل رہے ہیں تو آپ خود بھی کہہ رہے ہیں، خان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ مجھے عدلیہ پر اعتماد ہے، تو پھر اعتماد کو قائم رکھیں نا، اور دیکھیں کہ آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ آپ کو جہاں ریلیف ملے گا انشاءاللہ، جب بہتری دیکھے گی، چیف جسٹس دیکھ رہے ہیں یا دوسرے جسٹس دیکھ رہے ہیں، ججز دیکھ رہے ہیں، تو میں سمجھتی ہوں اس میں بہتری آئے گی۔ آپ کیوں لاوالے طریقے سے کہتے ہیں کہ نہیں جی ہونا چاہیے؟ کوئی باہر لوگ فیصلہ نہیں کر سکتے، وزیر اعظم نہیں کر سکتا، سٹنگ گورنمنٹ نہیں کر سکتی، تو یہ باتیں آپ سنیں، کیسز جو ہے نا معزز عدلیہ کے ہاتھ میں، عدلیہ ہی کے پاس ہیں، وہ اس نے فیصلے کرنے، ذرا عدالتی معاملات پہ ہم آپ بات کر بھی نہیں سکتے۔ مسئلہ صرف یہ ہو رہا ہے کہ ماضی میں بھی تنقید آپ کرتے رہے، اس وقت کی حکومت بھی یہی تنقید کر رہی ہے، تو اگر اسی طرح تنقید ہوتی رہی تو معاملات بہتری کی طرف نہیں جا سکتے۔ معاملات بہتری کی طرف اسی صورت میں جائیں گے کہ آپ سب لوگ اکٹھے بیٹھیں گے، بات چیت کریں گے، قانون سازی کریں گے، اور تب جا کے آپ کو ریلیف ملے گا۔ ہو یہ رہا ہے کہ اس وقت ایک لڑائی چل رہی ہے وفاق کی اور کے پی کی، ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی بھی ہو رہی ہے۔ اچھا، اس چیز کا فائدہ تو عام عوام کو نہیں ہو رہا نا، پولیٹیکلی شاید آپ پوائنٹ سکورنگ کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ اور پھر آپ نے کیس کی بات کی، آپ مجھے یہ بتائیں، آپ خود خاتون ہیں، عدت کیس بنتا تھا نہیں بنتا تھا جب آپ، اور جہاں کرپشن کیسز تھے، اوپن اینڈ شٹ کیسز تھے، وہ آپ نے نہیں بنائے، تو جب اس طرح پک اینڈ چوز اور کمزور کیسز لے کے آئیں گے تو اس سے ہمدردی ملے گی نا۔ آپ نے کہا آصف علی زرداری صاحب 11 سال جیل میں رہے اور ان کو اس چیز کا فائدہ ہوا، ابھی عمران خان صاحب کو اس کا فائدہ نہیں ہوا، آپ نے دیکھا نہیں کہ ووٹ پھر کیسے پڑے؟ دیکھیں میں ایک بات بتاؤں آپ کو، میں سمجھتی ہوں کہ اگر اس عدت کا جو کیس ہے وہ ان کا اپنا، میں سمجھتی ہوں کہ پرسنل میٹرز سے، ان کے جو سابقہ شوہر ہیں وہ عدالت میں گئے، انہوں نے اس کو پرسو کرنا چاہا، تو 2 سال کے بعد ان کو یاد آیا، یہ تو آپ ان سے پوچھیں نا کہ ان کا کیا معاملات تھے، یہ تو ان سے پوچھیں کہ میں ان کی جو ہے نا کوئی اسپوک پرسن نہیں ہوں، آپ نہیں ہے، لیکن اور یہ کوئی پولیٹیشین آپ کا، دیکھیں یہ کوئی سیاسی، دیکھیں یہ کوئی سیاسی میٹر نہیں ہے جس پہ ہم بات کر سکیں۔ میں سمجھتی ہوں کہ یہ ان 2 فیملیز کا میٹر تھا، اور فیملیز کے میٹرز کو انہیں پتہ ہونا چاہیے تھا کہ عدالت میں ہم نے ایک خاتون کو گھسیٹنا ہے یا نہیں گھسیٹنا، یہ ان کا میٹر ہے، یہ میرا اور میری پارٹی کا، یہ کسی عام شہری کا مسئلہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن مسئلہ صرف یہ ہے نا کہ یہ ڈیبیٹیبل ہونا بھی چاہیے تھا یا نہیں؟ لیکن دیکھیں آج جو کچھ بھی ہوا، دیکھیں آج جو کچھ بھی ہوا عدالت کے اندر، مجھے بتائیں یہ ہونا چاہیے تھا نہیں ہونا چاہیے تھا؟ دیکھیں اگر عدلیہ کے احاطے کے اندر وہاں اگر آپ اس قسم کی گالم گلوچ کریں گے یا مار کٹائی کریں گے تو وہ کیا میسیج جاتا ہے؟ کوئی چیز اچھی تو نہیں ہے۔ سپریم کورٹ کے اوپر ہے، مسلم لیگ انہوں نے چڑھ دوڑے تھے، گیٹ توڑ یا دیا، مسلم وہ لیگ کر سے دیا، پوچھیے، یا مسلم لیگ کے دیکھیں ابھی موجود ہیں نا ان کے رسپانسیبل بندے موجود ہیں۔ ابھی اگر آپ کو تکلیف ہو رہی ہے، ابھی اگر آپ کو تکلیف ہو رہی ہے تو آپ کو یہ تکلیف بھی تو ہونی چاہیے نا۔ اگر کسی نے حملہ کر دیا، مذمت کرتے ہیں، نہیں ہونی چاہیے، ہمیشہ کی ہے، ایسا کبھی بھی نہیں ہوا کہ نہ کی ہو، ہمیشہ کی ہے۔ جو غلط کام کرے گا اسے غلط کہنا چاہیے نا۔ چلیں اس پہ وزیر بات کرتے ہیں۔ میں جوائن کیا ہے سر بلند خان صاحب نے، پاکستان تحریک انصاف کے ایم پی اے ہیں، سینئر سیاستدان ہیں۔ سر بلند صاحب خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو شو میں۔ بہت شکریہ۔ اچھا، کس طرح دیکھتے ہیں؟ ایک تو ویسی ہی اس وقت ٹکراؤ کی سیاست ہے، ادارے آمنے سامنے کھڑے ہیں، اور عدلیہ کے اوپر تنقید ہو رہی ہے، حکومت بھی تنقید کر رہی ہے۔ آپ کی جب بات کرتے ہیں، آپ کو تو ویسے ہی گلے شکوے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے، تو اب سمجھتے ہیں کہ کچھ چیزیں بہتر ہوں گی؟ آج ذرا عدت کے اس میں کا فیصلہ ہونا تھا، نہیں ہوا، ڈیلے ہو گیا، پاکستان تحریک انصاف کیا سٹانس لے رہی ہے اس پہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔ دیکھیں جی، بات یہ ہے میرے پیارے دوست ظفیر بھائی کہ ہمیں تو امید عدلیہ سے ہے، ہم عدلیہ کے فیصلوں کے احترام بھی کرتے ہیں، اور ہم ابھی تک کورٹوں میں ہی ہیں۔ خان صاحب کے جتنے بھی کیسز ہیں، چاہے وہ 119 ملین کے پیسے وہ کیس ہو، یا القادر ٹرسٹ ہو، یا اس کے علاوہ نکاح کا جو ہے بشرا بی بی کا وہ ہو، یا سائفر کا کیس ہو، اس کے بعد 200 سے زائد کیسز ہے۔ روزانہ کی بنیاد پہ ہمارے وکلا جو ہے وہ مختلف کورٹسوں کے اندر، اس میں لاہور ہائی کورٹ ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، سندھ ہائی کورٹ ہے،
सुप्रीम कोर्ट हैं, वहाँ हाजिरी देते हैं और अपने केसेस का सामना कर रहे हैं। हमें आइन और कानून के ऊपर पूरा भरोसा है और ये पाकिस्तान बगैर आइन कानून के चल नहीं सकता। ठीक, जितने भी केसेस हैं हम समझते हैं कि सारे के सारे झूठे हैं, बोकस हैं और ये महज एक रेत का ठेला है, किसी भी वक्त गिर सकता है। रही बात आज जो मैं सुन रहा था मेरी बहन की बातें कि आज कहीं पे ये जो खावर मानिका साहब हैं इनके ऊपर कोई इनकी क्लास ली गई है, तो ये पब्लिक का रद्द अमल है। एक बंदा इस हद तक गिर सकता है कि जो कोर्टों के अंदर आके इस तरह की गलीज जबान इस्तेमाल करेगा तो पब्लिक का रिएक्शन तो आएगा। इसमें पब्लिक तो नहीं, वकला थे सर बुलंद साहब, वहाँ पे तो पब्लिक जा ही नहीं सकती, वकला जा सकते हैं, मीडिया पर्सन जा सकते हैं। वकला में भी ऐसे वकील हैं जो ऐसे वकील हैं जिनका इनके साथ कोई जाती बेर हो सकती है, अच्छा, कोई मामलात हो सकते हैं। तो पार्टी के कोई रेनुमा नहीं थे वहाँ पर जिन्होंने इनके ऊपर कोई वो। तो आप मजम्मत करते हैं? देखिए हमें अभी पता नहीं पूरा केस का मुकदमा है क्या, असल हकीकत क्या है, हकीकत जो भी हो, लेकिन जो हरकत हुई है उसकी आप मजम्मत करते हैं? हमें पहले पता तो लगे कि कोई जायज या नाजायज हो, नाजायज हो तो जरूर मजम्मत करेंगे। अगर ये कोई गिल्टी है, कहीं किसी का पैसा इन्होंने लिया है, कोई फ्रॉड किया है, किसी के साथ इन्होंने कोई ऐसा वाकया किया हो, सर बुलंद साहब आप ज़रा खुद बड़े सीनियर है, कोई किसी ने पैसा लिया हो या ना लिया हो, ज़रा आपके पास लीगल फोरम मौजूद है, आप उनको चैलेंज कर सकते हैं, सू कर सकते हैं, लेकिन क्या किसी को इस तरह सरेआम पीटना, उनके सरेआम तो नहीं पीटना चाहिए, ये बात बिल्कुल गैर अखलाकी है, मैं मानता हूँ आपकी इस बात को। लेकिन ये है कि इनके किरदार कुछ ऐसे होंगे, कहीं लोग मजबूर हुए होंगे और हो सकता है कि हमारी मजम्मत जो है फिर हमारी शर्मिंदगी का बाइस हो। नहीं तो आपके अली जफर साहब ज़रा आपकी लीगल टीम को देखते हैं, वो तो मजम्मत कर रहे हैं कि इस तरह का वाकया नहीं होना चाहिए, जो भी इश्यूज हैं वो ज़रा अदालत में होने चाहिए। उनको इल्म में होगा, मेरे इल्म में अभी तक कोई ऐसी चीज नहीं आई है ठीक कि मुझे पता हो कि कोई इनके साथ कोई ज्यादती हुई है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सर बुलंद साहब किस तरह देखते हैं, एक कराची में हमने देख रहे हैं कि आप प्रेस क्लब के बाहर बैठे हुए हैं, प्रोटेस्ट हो रहा है, भूख हड़ताल है जब तक खान साहब की रिहाई नहीं होती, चूँकि अदलिया से उम्मीद है जिस तरह आप बता भी रहे थे। दूसरी तरफ पंजाब हुकूमत भी और वफाकी हुकूमत भी मज़ीद मुकदमात बनाने का प्लान कर रही है। ऑलरेडी बहुत सारे मुकम्मल 200 जिस तरह आप खुद बता भी रहे थे। रऊफ हसन साहब भी कह रहे हैं कि लग नहीं रहा कि इतनी जल्दी रिहाई मिलेगी, मज़ीद वक्त बानी PTI को जेल में गुजारना पड़ेगा। आपकी जो पार्टी मीटिंग है इंटरनली क्या हिकमत अमली मुरतब कर रहे हैं? खान साहब ने प्रोटेस्ट का कहा था कि आप रेडी रहें, मैं जब कॉल दूंगा तो आपने निकलना है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या प्लान कर रही है? देखिए हम तो एक पुरअमन जमात है, हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी है कि हम अदालतों के साथ साथ स्ट्रीट का भी इस्तेमाल करें। ठीक, हम सड़कों पे आए, हम अपने कायद के साथ यकजहती करें। हम पब्लिक सेंटिमेंट जो 8 फरवरी को मिला है वो हम इन तमाम मुक़्तदर इदारों को दिखाएं कि आप आवाम की राय का एहतराम करें, क्योंकि आवाम की राय जो है नकारा है, वो होती खुदा होती है, वो अल्लाह की तरफ से एक आवाज़ होती है जो को सुनना चाहिए इनको। तो हम अदालतों में भी जा रहे हैं और हम स्ट्रीट पे भी रहेंगे, हम सड़कों पे भी रहेंगे, हम पुरअमन एहतजाज भी करते रहेंगे, हम खान साहब की रिहाई के लिए आवाज़ भी उठाते रहेंगे। हमारा एक हफ्ते के लिए कैंप लगा है जिसमें हम अलामती भूख हड़ताल कर रहे हैं और उस भूख हड़ताल में हमारे रोज़ाना सैकड़ों लोग आते हैं, अपने जज्बात का इजहार करते हैं, खान साहब से इजहार इज्जती करते हैं। जो हमारा मैंडेट चोरी किया गया है फॉर्म 47 के जरिए, उस पर हम उसकी डिमांड कर रहे हैं कि उसको वापस कर दिया जाए। ठीक है, अच्छा साहब आज मुस्लिम लीग नून का इजलास भी हुआ, मुस्लिम लीग नून का इजलास भी हुआ, वो आने वाले बजट ज़ाहिर अभी माली साल शुरू होने वाला है, जून आ रहा है, बजट भी पेश करना है। IMF की बड़ी कड़ी शराइत हैं पहले ही, वो कह रहे हैं कि अब चूँकि पेट्रोल भी अब सस्ता कर रहे हैं, मज़ीद रिलीफ देंगे। लगता है आपको रिलीफ दे पाएंगे, जो कि बज़ाहिर नज़र नहीं आ रहा, लेकिन ज़रा हुकूमती जमात है वो ये दावा कर रहे हैं। देखिए आप मुझसे सवाल कर रहे हैं? जी आपसे सवाल है। देखिए मुझे तो ये ऐसे 300 रुपए पे पेट्रोल इन्होंने पहुंचा दिया, उसमें 5-5 रुपए कम कर रहे हैं, तो ये एहसान नहीं है, मजाक है कौम के साथ। 250 रुपए पे पेट्रोल, 275 रुपए में पेट्रोल कौन खरीद सकता है? 150 रुपए का आटा कौन खरीद सकता है? 150 रुपए की चीनी कौन खरीद सकता है? ये तो महंगाई कम करने के लिए आए थे। जो 150 में और 50 रुपए हम छोड़ पे गए थे, उन्होंने उसकी कीमत डबल कर दी है। लाइट जो है 58 रुपए पे मिल रही है। हमारे दौर में 7 घंटे की लोड शेडिंग थी, अभी 14 घंटे लोड शेडिंग है, आवाम सड़कों पर है। आज सड़कें सारी बंद थी,
اور پانی مل نہیں رہا ہے. میں نے اسمبلی میں اس پہ آواز بھی اٹھائی, اور کل یا پرسوں میں یہاں کیماڑی کی سڑکیں بند ہونے جا رہی ہیں, عوام نکل رہی ہے, عوام کی برداشت باہر ہو چکا ہے, یہ گرمی ٹھیک ہے. سہنا, تو اس میں پانی آپ نہ ہونا, سندھ لیول بجلی نہ ہونا. سربراہ صاحب, سندھ حکومت کہہ رہی ہے, دعویٰ کر رہی ہے کہ ہم چونکہ مسلسل اقتدار میں ہیں, سندھ تو انہی کے پاس ہے نا, تو جی سندھ میں بھی کوئی چیزیں بہتر نہیں ہو رہی؟ بالکل نہیں ہو رہی. دیکھو صوبائی حکومت مذمت تو کر رہی ہے اسمبلی کے فلور کے اوپر کہ بجلی نہیں ہے, پانی نہیں ہے, لیکن یہ ذمہ داری کس کی ہے؟ میں نے تو کہا کہ بلاول زرداری صاحب نے یہ بات کہی تھی کہ وہ 300 یونٹ فری دیں گے, تو ٹھیک. دیں. ہم نے وہ 300 یونٹ فری دیں, سبسڈی دیں سولر پلیٹوں پر, غریبوں کو بجلی فری دیں. عوام کو آپ نے کو مینڈیٹ اگر دیا ہے تو پھر اس کا آپ نے فیڈ بیک بھی دینا ہے, آپ نے ان کو وہ خدمات بھی دینی ہے, اپنی پرفارمنس بھی ٹھیک دینی ہے, نہ کہ اپنے جیب بھرنے آپ نے. ٹھیک ہے سربراہ صاحب, لائن پر رہیے گا, ذرا سنڈیائی صاحب کا پوائنٹ آف ویو بھی شامل کرتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی صرف فلور پہ مذمت کرنا, سید غنی صاحب کہہ رہے تھے کہ الیکٹرک کے دفتر میں جا کے ان کی لائٹ کاٹ دیں. حافظ نعیم صاحب کسی دور میں جب وہ کراچی کے امیر ہوتے تھے, اب تو ذرا پورے پاکستان کے جماعت اسلامی کے امیر بن گئے وہ, تو آپ نہیں سمجھتی کہ بیان بازی سے کام نہیں چلے گا؟ جس طرح سربلند کہہ رہے ہیں کہ آپ کو پریکٹیکلی اس کے اوپر کام کرنا ہوگا. صوبے میں مسلسل اقتدار آپ کے پاس ہے, اور آپ کے لوگ, آپ کے اکاؤنٹس تو بڑھتے جا رہے ہیں, لیکن کراچی کی جب ہم بات کرتے ہیں اس شہر کی, یا باقی شہروں کی بات کرتے ہیں, پورے سندھ کی بات کرتے ہیں, ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی, ریلیف نہیں مل رہا. 18ویں ترمیم کے بعد صوبے بااختیار ہیں, ہیلتھ, ایجوکیشن, ڈیولپمنٹ سیکٹر, تو یہ سارے ابھی تک دیکھ ہی رہے ہیں. عوام دعوے تو آپ نے کیے تھے 300 یونٹس تک کے, تو ادھر نہ مہنگائی کنٹرول ہو رہی ہے اور نہ ہی کھانے پینے کی چیزیں لوگوں کو مل رہی ہیں. دیکھیں اس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی کنٹرول نہیں رہی. میں سمجھتی ہوں کہ بالکل مہنگائی بہت زیادہ ہے, اس چیز کو میں کیا ہر پاکستانی ایڈمن کرے گا, لیکن اس کی ریزن یہ بھی ہے. اب آپ مجھے دیکھیں کہ آٹا ہو, چاہے گھی ہو, چاہے پیٹرول کی مد میں ہو, چیزیں اسٹیپ بائی اسٹیپ کم ضرور ہو رہی ہیں, اور ہم امید رکھتے ہیں کہ گورنمنٹ اس پہ مزید تیزی سے جو ہے نا اس چیزوں کو کور اپ کرے اور بہتری لائے. اور جہاں تک میرا بھائی کہہ رہا ہے کہ جی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے وعدہ کیا, میرے بھائی بالکل ضرور, جنہوں نے وعدہ کیا ہے 4 پروجیکٹ آپ انشاءاللہ عنقریب ان کا افتتاح بھی دیکھیں گے, جو اس شہر کراچی کے لیے سولر پہ چلنے والے, سولر سے ہی مستفید ہوں گے, پارکس بننے کے لیے جا رہے ہیں, اور جو 300 یونٹ فری دینے کا اعلان کیا تھا انشاءاللہ اس پر بھی امپلیمنٹ کریں گے. ہاں یہ نہیں ہوگا کہ جو ٹائم پیریڈ جس طرح پی ٹی آئی کی گورنمنٹ رہی, کبھی فراغ ہوگی تو کبھی بشرا بی بی تو کبھی کوئی بھرتا رہا جیبیں, وہ میرے خیال میں آیا ہے, اور اس کو یہ تو نہ کرے. پھر ایان علی بھی آپ ہی کی تھی, دیکھیں میں نے کہا نا کہ اس پہ تو سب کیسز چلائے گے, تو آپ اس کو فالودے والے بھی آپ ہی کے تھے, سارے فالودے والے سارے ہمارے پاس. تو انہوں نے کہہ دیا کہ جی فلانے کے پاس سے کشتیاں بھر کے نکلی, تو وہ ساری کشتیاں انہی کے دور میں نکلی تھی نا, تو وہی آئی ایم ایف کے منہ پہ مار دیتے بقولے ان کے. یہ تو خودکشی کرنے والے تھے آئی ایم ایف کے پاس نہ جا کر. چلیں ان کے پاس تو اتنی غیرت تو تھی, آپ تو یہ جملہ بھی نہیں بولتے. ہمیں پتہ ہے کہ بہت غیرت مند قوم ہے یہ, اور بہت غیرت مند تھے, کیونکہ آئی ایم ایف جہاں سے ان کو اتنے کرپشن کا مال نکلا تھا وہی آئی ایم ایف کو دے دے, مزید اتنے قرضے جو انہوں نے لیے وہ اتنے نہ لیتے. یہ بات کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے کہ فلاں جو جیبیں بھر رہا ہے, کیونکہ یہ چیزیں پی ٹی آئی نے سیکھی یہی ہیں, ایلیگیشنز لگانا یا پھر یہ کہنا فلانا کرپشن کر رہا ہے فلانا. تو زرداری صاحب کو 11 سال پی ٹی آئی نے تو نہیں جیل میں ڈالا تھا. دیکھیں اب بھی دیکھیں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جتنے کیسز ہے پی ٹی آئی نے نہیں بنائے. پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی تو میری اعلیٰ قیادت سے لے کر تمام لیڈرشپ جیلوں میں بھی گئی. ہم نے عدلیہ کا بھی جو ہے نا جب اس طرح کہا, انہوں نے نیب کے پاس بلوایا. بریک کا کہا جا رہا ہے, میں سربلند صاحب کا پوائنٹ آف ویو بھی شامل کرتا ہوں. سربلند صاحب جیسے ایسے بتائیے گا, الزام پھر وہ کہہ رہے آپ کے پاس فرق ہوگی ہیں چیزیں, ادھر ایان علی کشتیاں بھر بھر کے پیسے جاتے رہے, چیزیں فالودے والے کے پاس, اور چھوٹے چھوٹے ہمارے تو بڑے حاصل نہیں کر سکے نا, جو کچھ بھی ایلیگیشنز لگائے ثابت تو کچھ بھی نہیں کر سکے, کہنے سے کیا ہوتا ہے. چلے سن لینا. جی جی میں سن رہی ہوں, نہیں کو سن رہی ہوں. جی یہ ہے کہ یہ تھوڑا رکھے, ایان علی اور فالودے والا, انور مجید, اومنی گروپ, اور بے تحاشا کیسز ہیں یہ آپ ہی کے دور میں بنے تھے, اور آپ نے اس کو کچھ حاصل تو نہیں کیا نا, اس کو کر لیتے آپ لوگ. بات ساری یہ ہے کہ یہ بکمکا کے ماہر ہیں, انہوں نے دونوں جماعتوں نے جو ایک دوسرے کے پیٹ پھاڑنے کے
लिए आए थे, इन्होंने एक पार्ट से जिस तरह से आपने चौकीदार की रखा था शेख रशीद को ना, पंजाब का सबसे बड़ा जो गुंडा मवाली जिसको आप कहते थे, उसको 11 सीटों पे आपने सीएम पंजाब बना दिया, ये तो आपका क्राइटेरिया है। इमरान बुग़्ज़ इमरानी में ये एक हो गए और इमरानी नहीं, इमरान है क्या, उसकी औकात क्या है? आप मुझे बताएं कि सियासी बसीरत नहीं है मेरे भाई जो बुग़्ज़ रखे। पेट्रोल 300 रुपए में दे रहे हैं और 50 रुपए वाला आटा ये 150 रुपए में दे रहे हैं। बिजली अभी 14 घंटे है नहीं, ये तो फेल हो चुके हैं, ये तो गवर्नमेंट करने के काबिल ही नहीं रहे। पीपल्स पार्टी, नून लीग, एमकेएम, ये सारी की सारी जमात सारे फेल हैं, आप ही कामयाब हो, नजर आ रहा है इतनी कामयाबियां जो निकल रही हैं आप लोगों के पास से। हमारे दौर में 7 घंटे की लोड शेडिंग थी, बिजली के बिल 2-3 हजार रुपए आता था, अब 30,000 रुपए। 3,000 रुपए, खुदा का खौफ करे, बंदे झूठ बोलता है तो भी बंदे को मर जाना चाहिए, डूब मरना चाहिए झूठ बोलने से तो कम से कम। बिल निकाले और आपने अभी के बिल निकाले, आप निकाल लीजिए 2-3 हजार का, अगर किसी का बिल झोपड़ी वाले का भी आया तो मुझे लाके दिखाइए। किसी गरीब की आप लोग 8 फरवरी में आप लोगों को पता लग गया समझ नहीं आता ना, झूठ आप बोल रहे हैं या वो बोल रहे हैं, झूठ बोलते हैं कि लोगों को महसूस हो कि वो यकीनी बात सच है, इसलिए तो उन्होंने हमारी यूथ को खराब किया। कराची की सारी सूबाई असेंबली की सीटें हम जीते थे। सरबराह साहब ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की नौजवान नस्ल को बर्बाद ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बिल्कुल किया है, गालम गलोच उन्हें सिखा दी, उन्हें तहजीब खत्म करवा दी उन लोगों को, बड़े छोटे की तमीज क्या होती है, क्योंकि आपका लीडर खड़े होकर कंटेनर पे जो जुबान इस्तेमाल करता था वही बात जो हमारी यूथ इस्तेमाल कर रही है आजकल। और ये कौन कितनी चोरी कर रहा है? देखिए एक दूसरे को सुने प्लीज, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक। बहुत शुक्रिया सरबराह साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए, और इसमें कोई शक नहीं, चीज़ें अगर सुनेंगे तहम्मुल से, और यही वो सियासी शिद्दत पसंदी है जिसके ऊपर हम बात कर रहे हैं बार बार, कि बात सुनी जाए। जब हम बात करते हैं असम्बलीज़ की, चाहे सूबाई असम्बलियाँ हों या हमारी नेशनल असम्बली हो, सेनेट हो, कानून पड़े आवाज़ सुनाई नहीं देती। अवान जो है वो मछली बाज़ार का मंजर पेश कर रहा होता है। टीवी टॉक शोज़ में भी अफसोस से यही सब कुछ हो रहा होता है कि सुनाई नहीं देता कि कौन क्या कह रहा है। तो हमें थोड़ा सा तहम्मुल का मुज़ाहरा करना होगा ताकि चीज़ें सुनी जाएँ, देखने वालों को, सुनने वालों को समझ आए कि आप कहना क्या चाह रहे हैं, आपका पॉइंट ऑफ व्यू जाना चाहिए, और यही चीज़ें असेंबली के अंदर भी होनी चाहिए। वक्त वह ब्रेक का, ब्रेक से वापस आएंगे, मुस्लिम लीग नून का पॉइंट ऑफ व्यू भी शामिल करेंगे, और मौजूदा जो बजट आ रहा है उसमें क्या आवाम को रिलीफ मिलेगा, नून लीग का क्या एजेंडा है और आज की मीटिंग में क्या हुआ, इस पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले कमर्शियल ब्रेक।